नाज़रीन का मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन का हामिद मीर साहब का प्रोग्राम है और उसमें आमर डोगर मधु हैं। और कल जो असेंबली में जो वाक़यात हुए, जिस तरीके से ये शरीफ बरदरान जो हैं वहाँ डटाई के साथ गए, यानी इस तरह सीना चौड़ा करके गए कि जैसे बहुत बड़ा कोई किला फतह करके आ रहे हों। तो नाज़रीन का इसी पस मंज़र में जो है वो बात हो रही है हामिद मीर साहब के साथ आमर डोगर की। तो आप जरा ये वीडियो मुलाहिजा कीजिए, इसके ऊपर फिर बाद में। नई कौमी असम्बली के अरकान ने आज हलफ तो उठा लिया, लेकिन असम्बली का जो पहला दिन है हंगामा राई और शोर शराबे से भरपूर था और ऐसा लग रहा था कि शोर शराबे का एक मुकाबला चल रहा है। लेकिन आज इस असम्बली के पहले ही दिन एक जो सीनियर रुकन है इस असम्बली के इस मुल्क की एक अहम सियासी जमात के सरबराह, उन्होंने बतौर रुकन असम्बली हलफ तो उठा लिया, लेकिन हलफ उठाने के फौरन बाद उन्होंने ये कहा कि ये असम्बली अपनी मुद्दत पूरी नहीं करेगी। तो क्यों मौलाना फजलुर रहमान साहब ने पहले दिन ये क्यों कहा कि ये असम्बली तो नहीं, कुछ और ही लग रही है और ये अपनी मुद्दत पूरी नहीं करेगी? तो ये एक बड़ा अहम सवाल है और इस असम्बली का मुस्तकबिल क्या है। तो नई कौमी असम्बली के मुस्तकबिल पे आज मैं गुफ्तगू करूंगा दो ऐसे मुअज़्ज़ज़ अरकान से जो तीसरी मर्तबा इस असम्बली के रुकन मुंतखब हुए हैं, यानी कि उन्होंने अपनी हैट्रिक मुकम्मल की है। तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं आज जनाब आमिर डोगर साहब से। आमिर डोगर साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, वो तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है और आज उन्होंने जब हलफ के बाद दस्तखत किए तो उन्होंने नारा भी लगाया कैदी नंबर 804 का, और वो तहरीक इंसाफ की तरफ से स्पीकर कौमी असम्बली के कल उम्मीदवार भी होंगे। सबसे पहले ये बताएं कि क्या लग रहा है आपको, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ये क्यों कहा कि उनको इस असम्बली के मुस्तकबिल के बारे में डाउट्स हैं, ये 5 साल पूरे नहीं करेगी? मैं मौलाना साहब की बात की तायद करूंगा। ये मेरी तीसरी असम्बली है। जितनी आज मैंने हुकूमती बेंचेस पे के चेहरे लटके हुए, उदासी, खामोशी और यूं जिस तरह एक बंदा मुर्दा सा नहीं होता और वो असेंबली में आ जाता है सिर्फ हल्फ लेने के लिए, जो मैंने देखा है इससे पहले मैंने किसी असेंबली में ऐसी बेरौनक नहीं देखी। और ये अंदर का जो उनका जमीर है वो उनको झंझोड़ रहा है। आज मैं आपको मजे की बात बताता हूँ, बहुत सारे अराकीन असेंबली जो मिले PMLN के पंजाब के, वो एक दूसरे को छेड़ रहे थे और मुझे कहते थे जी असी फार्म 45 वाला है, 47 वाला है। अच्छा, असी फार्म मैं फरवरी 8 वाला हूं, ये 9 वाला है। उनके अंदर वाज़ेह तफरीक है फॉर्म 45 की और फॉर्म 47 की, 8 फरवरी की और 9 फरवरी की। तो जब इस तरह की असेंबली हो जिसमें मेजॉरिटी फॉर्म 47 से जितवाए हुए हों और हमारे मेंबरान जिनको हराया वो हजारों वोटों से जीते हों। अच्छा, एक बात बताएं, आप 98,000 की लीड से जीते? जी, मैं 98,000। और किसके मुकाबले पे जीते? जहांगीर तरीन के मुकाबले। तो आपने डोगर साहब जहांगीर तरीन साहब को हरा दिया, जिसके बारे में एक ख्याल ये था कि तमाम जो ताकतवर लोग हैं उसके पीछे खड़े हैं, और आपने 98,000 की लीड से हरा दिया। हर हल्के के अपने डायनामिक्स हैं। एक तो मुल्तान शहर का हल्का था और अल्लाह का कोई खास करम था, और मेरी जो कामयाबी है ना, जो इमरान खान के नजरिए और उसकी जदोजहद की कामयाबी है। ना सिर्फ मैं एक विजिबल मार्जिन से जीता, मेरे दोनों MPA भी 40-40 हजार वोटों से जीते। मेरा छोटा भाई अदनान डोगर और दूसरे मेरे MPA मीन रियाज कुरैशी साहब। देखें, जिन मेंबरान में तो पैरा दिया ना प्रॉपर, जैसे KP के में हुआ रात को, वहां तो वो कुछ नहीं कर सके। जहां मार्जिन था ना 5,000, 10,000, 15,000, 20,000 तक का, वहां उन्होंने बारूद भरा और आरोज ने 8 और 9 की फरवरी और 9 का सारा दिन रात तक उन्होंने रिजल्ट चेंज किया। 70 सीटें हैं हमारी जो फॉर्म 45 के मुताबिक हम जीते हुए हैं, और इनको ये खुद पता है, इनकी लीडरशिप को पता है, इनको बता दिया गया। आप कह रहे हैं कि 70 सीटें आपकी? जी, 70 सीटें। तो लेकिन आपने जो IMF को खत लिखा उसमें तो कहा है कि सिर्फ 30% सीटें जो है उनकी इंक्वायरी करो। नहीं, वो तो हमने इसलिए कहा है कि देखें, जब IMF का वफद हमारे पास आया था, हमने तमाम खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद इलेक्शन में हम चले गए, और अब
ایک الیکشن جس میں 50 ارب روپیہ خرچ کیا ہو اور پھر اس پہ عوام کو ڈاکہ ڈال کر اس الیکشن کو ریگڈ قرار کر کے، جس کو یورپی یونین بھی کہہ رہی ہے، تمام مبصرین کہہ رہے ہیں، آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ یہ اس الیکشن پہ شدید خدشات ہے، تو پیسہ ہم لیتے ہیں آئی ایم ایف سے کشکول کی طرح، اس کے ذریعے اس کے بدلے میں آئی ایم ایف ہم پہ ٹیکس لگاتا ہے، ہمارا خون چوستا ہے، اور اس پیسے کا ہم اس طرح سے بے دریغ استعمال کرتے ہیں. تو اگر ہمارا حق پہ ڈاکہ ڈال کے ان چوروں کو مسلط کرنا تھا اور اربوں روپیہ خرچ کرنا تھا، تو اس لیے آئی ایم ایف کو کہا کہ اب 30% ہی صرف 2 ہفتے میں چیک کر لے کہ کیا یہ الیکشن صاف شفاف ہے. لیکن اس معاملے پہ جو شہباز شریف صاحب جو ہیں، جو کہ وزیر اعظم بننے والے ہیں، تو شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کو خط لکھنا جو ہے یہ غیر ملکی طاقتوں کے ساتھ مل کے ایک سازش ہے، اور یہ سائفر سے بھی بڑی سازش ہے. سر اگر عوام کے مینڈیٹ کو چوری کر کے، ڈاکہ ڈال کے، اور اس ٹولے کو پی ڈی ایم 2 کو دوبارہ بٹھا دینا اس خزانے پہ، یہ سازش ہے، اس کی تحقیق نہیں ہونی چاہیے. یہ کون سی سازش ہے؟ ہم تو کہہ رہے ہیں کہ یہ ریگڈ الیکشن ہے، اس یہ فراڈ ہے، الیکشن کے نام پہ یہ فراڈ ہوا ہے. ہم چاہتے تھے کہ شاید سیاسی استحکام کے ساتھ معاشی استحکام آ جائے، لیکن یہ تو بے نقاب ہو گئے. ہم آج بھی حلف اٹھایا ایک احتجاج کے ساتھ، اور ہم آج بھی اپنے موقف پر قائم ہیں کہ ہم اس ملک کی فلاح و بہبود کے لیے، رول آف لا کے لیے اس اسمبلی میں اپنا کردار ادا کریں گے. آپ اسپیکر کے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں؟ جی الحمدللہ جی. لیکن آج گور خان صاحب نے، جو آپ کی پارٹی کے اس وقت چیئرمین، گور صاحب کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہو سکتا. دیکھیں ان کی بات بالکل درست ہے. حامد میر صاحب، آپ نے بہت ساری اسمبلیاں خود کور کی ہیں، آپ ایک جان دیدہ ماشاءاللہ بہت سمجھدار پاکستان کے صحافیوں میں آپ کا ایک شمار ہوتا ہے. کبھی ایسی اسمبلی دیکھی ہے کہ جس کی 93 سیٹیں ہوں اور اس کی اسپیشل سیٹیں جو 32 سے 33 بنتی ہوں، وہ ہاؤس میں آئے نا اور آپ الیکشن کروا دیں؟ اب میں ان اسپیشل سیٹس میں سے اگر کوئی ممبر 92 نہیں، میرا خیال ہے 92 ایک تو آپ کا بندہ مسلم لیگ نون میں چلا. جی سر، جی 92 کر لیں، 92 ہوگی نا؟ 92 کر لیں. یہ بھی ایک بڑی اہم بات ہے. ہاں جی، کہ صرف آپ کا ایک بندہ. آپ نے ویڈیو ملاحظہ کی، ویڈیو میں آپ نے جیسے دیکھا کہ کس طریقے سے جو ہے کل کا جو اسمبلی کا، جو نیشنل اسمبلی کا جو ایک پورا سیشن تھا، اس کا کی رویداد جو ہے وہ بیان کی عامر ڈوگر نے، کہ شریفوں کے چہرے اترے ہوئے تھے، ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی یعنی زبردستی مسکرا رہے ہوں، یعنی اندر سے یعنی ان کو جو ہے وہ کچھ چیز جو ہے وہ کچوکے لگا رہی تھی کہ جی مطلب آپ اس اسمبلی کے اہل نہیں ہیں جس اسمبلی میں آپ لوگ گھوم رہے ہیں یہاں پہ. لیکن آج کا میرا تجزیہ تھوڑا سا مختلف ہے کہ ان لوگوں کو شرم بالکل نہیں آتی، یہ کہیں پہ بھی جا سکتے ہیں، یعنی ان کو بالکل یہ ننگے بھی کھڑے ہوں تو بھی یہ بڑے اکڑ اور فخر کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں کہ جی بس زبردست، دیکھیں کیسے خوبصورت لگ رہے ہیں. تو یہی صورتحال ناظرین کا ہم کل کی تھی. انہوں نے حلف بھی اٹھا لیے. کل وہ بڑا نواز شریف جو ہے، پھر وہ سارے اس پر تو بوتلیں بھی پھینکی گئیں، چور کے نعرے بھی لگے. حالات کل کے جو بتا رہے تھے اسمبلی کا، جو پورا منظر جو کشی جو ہو رہی تھی آگے مستقبل کی، تو وہ یہ لگ رہی ہے کہ ان کو شریفوں کو جو ہے وہ بڑی آسانی کے ساتھ وہ یہ جیت ہضم نہیں ہونے دی جائے گی، جو پی ٹی آئی کے جو اندازہ لگ رہا ہے. تو باقی عامر ڈوگر نے بھی آپ کو بتا دیا کہ ان کی پوری جو ہے وہ چہروں پہ ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں کہ آئندہ یہ کریں گے کیا، یعنی اتنی ذلت بھی مول لے لی اور پھر بھی آج بھی کچھ بھی نہیں آیا. اور یہ حکومت جو ہے ان کی، مجھے اندازہ وہ بتا رہے ہیں کہ 6 مہینے کے بعد جو ہے یہ رخصت ہونے والی لگتی ہے، اور جو عوام پھر ان کا دوبارہ الیکشن میں جو اشر کریں گے، یعنی اس دفعہ تو پھر یہ بچ کے کہ کسی نہ کسی حوالے سے انہوں نے کچھ نہ کچھ گزارا چلا لیا. لیکن اگر پی ٹی آئی کے پاؤں اگر مضبوط ہو گئے اس اپوزیشن میں، یعنی ان کے کوئی ترتیب بن گئی ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، جو کہ مشکل نظر آتی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے اس دفعہ انہوں نے جو سول سپریمیسی کا جو ایک ڈول ڈالا ہوا ہے، اس سے وہ پیچھے ہٹتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. بہرحال ایک جدوجہد ہے، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. تو اس حوالے سے یہ چیزیں عامر ڈوگر صاحب کا جو تجزیہ ہے اور احمد میر کا اس پہ جو تجزیہ آپ نے دیکھا، اور پھر خاص طور پہ جو اصل جو بات ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ہے کہ انہوں نے حلف بھی اٹھا لیا، دستخط بھی کر لیے سب کچھ، لیکن وہ اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کا جو رویہ ہے وہ حکومت والے جو بینچوں کے ساتھ ہے وہ یعنی اس دفعہ اس طرح کا وہ خوش دلانہ رویہ آپ کو نظر نہیں آ رہا.
تو مولانا صاحب دیکھیے وہ کیا کرتے ہیں، وہ اکثر جو ہے وہ کیٹلسٹ کا کام کرتے ہیں، یعنی وہ خود چیزوں کو جو ہے وہ تیز کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اس دفعہ. آپ کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو میں. چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیو کو لائک کیجیے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.